مجھے مشتاق بیچارے بیمار ہیں صاحب فراش ہاسپٹل میں ریاضت یا دلہ سر شام بال ہسپتال کو کے لیے پیش کر رہا ہوں رسول اللہ کا
Allah,
کرم سے اپنے قدموں میں Oh.
يا رسول الله يا رسول الله.
حجر الآقا بیچارے غم کے مارے کو ہنسا دو یا رسول اللہ بیچارے غم کے مارے بتا دو یا رسول اللہ.
Yeah.